حضرات السلام علیکم، سب سے پہلے آپ سبھی حضرات کو آج کے جشن کی بہت بہت مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ نعت پاک کے چند بند ہیں، اجازت چاہیں گے جا چاہیں گے۔ کبھی گنبد کبھی مینار سے باتیں کی ہیں، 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 رات دن طیبہ کے انوار سے باتیں کی ہیں، رات دن طیبہ کے انوار سے باتیں کی ہیں۔ اس کی تعریف میں الفاظ بھی کم پڑ جائے، اس کی تعریف میں الفاظ بھی کم پڑ جائے، اس کی تعریف میں الفاظ بھی کم پڑ جائے، اس کی تعریف میں الفاظ بھی کم پڑ جائے، جس کے ایک سجدے نے تلوار سے باتیں کی ہیں، جس کے ایک سجدے نے تلوار سے باتیں کی ہیں۔ جبرائیل آپ کی قسمت کا نہیں کوئی جواب، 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 آپ نے نبیوں کے سردار سے باتیں کی، آپ نے نبیوں کے سردار سے باتیں کی ہیں۔ عمر بھر اس کو کسی بھی نہ مرض نے گھیرا، عمر بھر اس کو کسی بھی نہ مرض نے گھیرا، عمر بھر اس کو کسی بھی نہ مرض نے گھیرا، عمر بھر اس کو کسی بھی نامرض نے گھیرا، جس نے بھی عابد بیمار سے باتیں کی ہیں، جس نے بھی عابد بیمار سے باتیں کی ہیں۔ بخش دوں گا میرے محبوب تیری امت کو، بخش دوں گا میرے محبوب تیری امت کو، بخش دوں گا میرے محبوب تیری امت کو، رب نے معراج میں سرکار سے باتیں کی ہیں، رب نے معراج میں سرکار سے باتیں کی ہیں۔ کبھی گنبد کبھی مینار سے باتیں کی، رات دن طیبہ کے انوار سے باتیں کی ہیں۔ صلوات پڑھ دیجئے، ایک مطلع ہے ایک شعر ہے مولا رضا کے حوالے سے۔ جشن آج آٹھویں مہندی کا منایا جائے، جشن آج آٹھویں مہندی کا منایا جائے، جشن آج آٹھویں مہندی کا منایا جائے، خلد سے فاطمہ زہرا کو بلایا جائے، خلد سے فاطمہ زہرا کو بلایا جائے، یزیدیت کو مٹانے کے لیے کافی ہے، یزیدیت کو مٹانے کے لیے کافی ہے، پرچم حضرت عباس اٹھایا جائے، پرچم حضرت عباس اٹھایا جائے۔